बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ मान में रखो। तीन अहम तरीन खबरें, एक तो तय ये है कि ना किसी मुखालिफ की आवाज़ को रहने नहीं देना, शायद चाहे जज की शक्ल में, जो कल हमने तारिक महमूद जहांगीरी साहब की शक्ल में देख लिया, चाहे अपने मुखालफिन की शक्ल में, तो आज हमने कोल्ड लखपत जेल में और 9 मई के केस के हवाले से देख लिया, चाहे इसके बहुत दावे थे कि महमूद मौलवी साहब मेरे साथ बात प्रोग्राम में हो चुके हैं, फवाद चौधरी साहब बात हो चुके हैं, इमरान इस्माइल साहब कहते हैं कि जी हम बहुत ज़बरदस्त कोशिश कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट से भी हमारी राब्ता हो चुका है, हुकूमत से भी राब्ता हो चुका है, अगर हम चाहते हैं कि मामला अडयाला की बजाय कोल्ड लखपत से शुरू किया जाए, कुछ लोगों को रिलीव किया जाए, कुछ लोगों को रिलीज किया जाए, तमाम की तमाम चीजें सर, तमाम दावे के दावे मैं कहता हूँ सारे दबरदूस कर दिए गए जी। जिस तरीके से ये काम हो रहा है, दूसरा आज कायमा कमेटी के सामने जिस तरीके से जूतियों में दाल बटी है, दो अफराद थे, जैस कह के मैं थोड़ा सुपरलेटिव डिग्री पे रखूंगा पलविशा खान साहबा को, कि वो खातून थी और उनकी करतूतों और उनकी हरकतें और उनके राज खोलने से मुतलिक अलीम खान साहब ने बोला। लेकिन आइए ये दोनों ही क्या ज्यादा क्या करेंगे, पलविशा पीपल्स पार्टी की सेनेटर है, एक साहब एक डीजीआईए से उन्होंने दूसरी शादी की थी, और उसके अलावा क्या है। लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं इनके पीछे एक बहुत बड़े मुहरक़ात तो है। अलीम खान साहब की स्टैंडिंग तो आपको भी बहुत अच्छे से पता है और मुझे भी बहुत अच्छे से पता है कि कहाँ क्या कैसे इनके तालमेल जुड़े। मामला बड़ा ज़बरदस्त था ना, उनकी भी सोसाइटी के हवाले से 10 किलोमीटर की सड़क उनकी सोसाइटी तक बनाई गई है और उनको खास रिलीफ दिया गया गवर्नमेंट की तरफ से। उसके बाद जो वीडियोस आ गई, उसने भी कमाल काम कर दिया। कुछ और चीजें भी हैं, मैं आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले जरा मैं 9 मई के ये जलाओ गिराओ केस के हवाले से बताऊँ, जिससे मुतलिक कल से एक्सपेक्ट किया जाता है कि आज कोल्ड लखपत जेल में 56 गवाह पेश हो चुके हैं, आज ये फैसला देने के लिए जा रहे हैं। लेकिन कुछ लोगों को ये उम्मीद थी कि शायद फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी की कोई कोशिशें ऐसी बड़ी हैं, क्योंकि अभी फवाद चौधरी साहब ने इस पर रिस्पॉन्ड भी किया, वो कहता है नहीं नहीं कोई फर्क नहीं पड़ता, ये पहले भी माजी में हुआ। तो मुकदमे का फैसला सुनाया गया जी, एटीसी की अदालत ने जीओआर क्लब हमला केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा को 10-10 साल की कैद की सजा सुना दी है। एक इनको केस की सजा सुनाई गई है लिबर्टी की, एक इनको केस की सजा सुनाई गई है कोर कमांडर हाउस लाहौर की, एक इनको सुनाई है कि जीओआर में। ये एक वक्त में कहाँ कहाँ लोग मौजूद थे, ये बड़ी बात है। बहरहाल इनके ऊपर ये इल्जाम है कि उन्होंने जी उसका गेट तोड़ने की कोशिश की है। शाह महमूद कुरैशी साहब को आज बरी कर दिया गया, इनको तीसरा मुकदमा है जिसमें इनको बरी किया गया है। कुछ केसेस में अगर बदकिस्मती देखें, बरी पे बरी हो रहे हैं शाह महमूद साहब, लेकिन उनकी रिहाई नहीं हो पा रही, और रिहाई शायद वो किसी और मामले पे जाकर हो, लेकिन ये बदकिस्मती है। तो इन तीनों को आज बहरहाल सजा दी गई है। और उस मौके पर जब थोड़ी देर पहले था किसी और की राइटिंग, लेकिन एक खत जरूर मंजर आम पर आया कि जी कोल्डोपत जेल में कैद तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर सरफराज चीमा ने एक मुश्तरका बयान जारी किया। उन्वान बहुत दिलचस्प था कि ना मफामत, ना मजामत, सिर्फ सियासत। तो यानी कि ना मुफाहमत करनी है, ना ही हम लोगों ने किसी किस्म की मज़ामत करनी, सिर्फ सियासत, मुज़ाकरात और गुफ्तो शनीद के ज़रिए ही बहरान से निकलने का वाहिद रास्ता है। सबसे आम बात यह है कि यही बात इमरान खान साहब ने भी कही है, इसीलिए महमूद खान नचकज़ई, इसीलिए गुलाम राजा नासिर अब्बास साहब को कहा है कि आप मुज़ाकरात कर सकते हैं जी। यही काम उन्होंने भी किया हुआ है ना, तो पता कम से कम ये चल गया कि जनाब कोल्ड लखपत जेल और अडयाला जेल के अंदर कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। लेकिन बहरहाल जिसने जितना शोर करना है वो अपने हिसाब से कर रहा है, लेकिन मेरा इनका हौसला ज़बरदस्त था। राइटिंग वाइटिंग मुझे लग रहा था कि किसी लिखी गई है किसी और बंदे की तरफ से, लेकिन बहरहाल ये आई चीज़। अच्छा, इसके बाद ना कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें हो गई जी। जब डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियाँ महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा, उनको एक और केस में 10-10 साल कैद, इनको 1000 केस भी हुए, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये जिस तरीके से तनतने के साथ खड़े हैं ना, कम से कम ये बात समझ में आती है जी। उस पर जी कुछ रोज़ पहले फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि मैं, इमरान इस्माइल वगैरह, महमूद मौलवी साहब कोल्ड लखपत जेल वालों को रिलीफ देना चाहते हैं ना, तो ये रिलीफ का जवाब तो खैर उनको ज़बरदस्त तरीके से मिला है, और ये फ्रेश रिलीफ है बहरहाल उनको जो मिला है। तो फिर फवाद चौधरी साहब कहते हैं कोई मसला नहीं है। जब नवाज शरीफ के ताकतवर हलकों से मुज़ाकरात हो रहे थे, वो डील हो रही थी। मुज़ाकरात कुछ और होते हैं, डील कुछ और चीज़ होती है। आज उस डील की बदौलत उनके भाई इस वक्त वज़ीर आज़म हैं। आज उस, और वो होती थी लंदन में। आज उस डील की बदौलत ही उनकी साहबज़ादी इस वक्त कुछ भी कर ले, फार्म 47 ही सही, लेकिन वज़ीर आला पंजाब मौजूद हैं। वो कहते हैं जब नवाज शरीफ के ताकतवर हलकों से मुज़ाकरात हो रहे थे तो सज़ाएँ तब भी हो रही थी। सियासी मुकदमात की इतनी अहमियत नहीं है। असल बात ये कि बात आगे चलती है या नहीं चलती। अभी आप कह रहे हैं हम बात कर रहे हैं, आप बहुत करीब पहुँच चुके हैं, ये सारी बातें आपकी। वो कहते हैं अगर हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट रिलीफ नहीं देते तो बात आगे नहीं चल सकती। ऑफकोर्स ऐसा ही है। और अगर तहरीक इंसाफ रिलीफ के बाद भी रवैया तब्दील नहीं करती तो तब भी बात आगे नहीं बढ़ सकती। तो रिलीफ मिला कहाँ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि कोई आगे बात करे, अगर मुस्बत बात करे। लेकिन वो ये कहते हैं रवैया तब्दील करना चाहिए, बातचीत तभी आगे बढ़ेगी जब तीनों फरीक मुल्क में सियासी माहौल में कशीदगी कम करने की ख्वाहिश रखेंगे। अगर एक फरीक भी ये नहीं चाहता तो मामला आगे नहीं बढ़ेंगे। हम तो कोशिशें कर सकते हैं, उम्मीद है इन कोशिशों का नतीजा मुस्बत होगा।
تو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ کم از کم ان کے ٹون سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ فواد چودھری صاحب بھی اتنا بیٹر آپٹکس کو نہیں دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ایک وہی ہے جو کچھ عرصہ پہلے دورانی صاحب تھے، یہ وہی ہے کچھ عرصہ پہلے امریکہ کے کچھ ڈاکٹر تھے، یہ وہی ہے باتوں کو ذرا دائیں بائیں کرنے والی اور کچھ بھی نہیں، تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ کچھ بھی ہو. ابھی نکالے نا ذرا، ابھی تو عمران خان صاحب کا پراپر رسپونڈ لینا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں. جب ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا رسپونڈ دیکھ لیجیے گا، پتہ چل جائے گا. ابھی تو ملاقات ہی نہیں ہے نا. عمران خان صاحب کے ٹویٹ پر جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہے اس پر تو جو کہا گیا تو بھی سب پتہ چل جائے گا کون ریلیو ہے. سر یہ تبھی ہوگا جب متواتر سے ملاقاتیں ہوں گی. عمران خان صاحب سے سیاسی لوگوں کی بات ہوگی، جب بات ہوگی تو اس کے بعد ہی کوئی بات سمجھ میں آئے گی. 20 منٹ کی ملاقات میں جتنی عمران خان صاحب کو خبر ہے تو جتنا پروسیس ہے 70-72 سال کی عمر میں، وہ اسی کا وہ آنسر دیں گے. تو وہ غصہ تو کم از کم ہو گئی ہوگا نا، کم از کم غصہ تو ہو گئی ہوگا. تو یہ ہے بہرحال. ادھر سینٹ کی قیام کمیٹی کا ایک اجلاس تھا جی، اس کے ممبر ہیں جی عبدالعلیم خان صاحب، اور سینیٹر پلوشا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں. اچھی خاصی تلخ کلامی ہوئی نا، شدید جملوں کا ہوا. بیسکلی یہ خبر کہاں سے نکلی تھی میں وہ آپ کو بتاتا ہوں. یہ خبر کچھ عرصہ پہلے اخباری خبر میں تھی، ادھر نیشن میں بھی یہ خبر تھی. ایک سڑک ہے جی، بلینس آف روپیز اسپینڈنگ آن نیشنل ہائی وے نیئر منسٹرز ہاؤسنگ سوسائٹی. ٹھیک ہے، اور یہ منسٹر ہاؤسنگ سوسائٹی کوئی اور نہیں، پارک ویو سوسائٹی ہے جی ادھر کی، اسلام آباد کی، اور علیم خان صاحب اس کی ملکیت رکھتے ہیں جی. اور ان کے گرد نیشنل ہائی وے کی تعمیر کے لیے اربوں روپے کے فنڈز کا استعمال کیا گیا. تو ظاہری بات ہے اتنی قربانیاں دی علیم خان صاحب نے، اتنی قربانیاں دی علیم خان صاحب نے، تو ان قربانیوں کو سمجھ و سامنے آنا تھا. جب اربوں روپے کی یہ 10 کلومیٹر کی سڑک بنی ہوگی تو پھر تو چیئرمین نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو طلب کر لیا گیا سینٹ کی قائمہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے. اچھا، اس اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے جب چیزیں سامنے آئیں نا تو وہاں پھر جملوں کا ہو گیا. تمہارا علیم خان صاحب نے کہا پلوشا میں آپ کے قبیلے کو، میں نے کہا نا یہ زبردستی جوڑے ہوئے لوگ ہیں. حقیقت ان کے یہ فیویکول کو جوڑا ہے، یہ زبردستی جوڑا گیا ہے. دونوں مخالف سے ان کے علیم خان صاحب بھی. اب علیم خان صاحب تو آپ کو پتا ہے ویسے ہی تگڑے، ان کا نون لیگ وغیرہ سے تو کوئی تعلق ہے نہیں، ان کو جہاں سے لایا گیا جہاں سے پلیس کیا گیا وہ سب ہم جانتے ہی ہیں. پلوشا صاحب ابھی کو کم نہیں ہو، سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل صاحب کی ایکس وائف بھی رہی ہیں جی، کچھ عرصے کے لیے صحیح، لیکن تھی ہیں بھی وہ ہمیشہ پیپلز پارٹی کی مخصوص نشستوں سے آ جاتی ہیں. تو عبدالعلیم خان صاحب کے سینیٹر پلوشا کے کردار پر بات کرنے کی کوشش کی اس میں، اور شدید لڑائی تھی، تلخ جملے تھے. انہوں نے کہا تم کاروبار بھی کرتے ہو، پلوشا خان نے کہا، اور وزیر بھی بنے ہوئے ہو، اور سوال کرنے میں تم دھمکیاں دیتے ہو. یہ پلوشا ہیں تگڑی، انہوں نے بولا. انہوں نے کہا میں ایم اے نہیں ہوں، کسی نے یہاں لا کر بٹھایا نہیں ہے، تمہیں تو یہاں لا کر بٹھایا. سینیٹر پرویز رشید صاحب کیا کرتے ہیں، جوتیوں میں جب دال بٹ رہی تھی ادھر بیچ بچاؤ کرنے کی انہوں نے کوشش کی، لیکن کوئی نہیں جی. پھر پلوشا آئی ہیں باہر، اور باہر انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا یہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کو فائدہ پہنچانے والی سڑک سے متعلق سوال تھا، سوال پوچھنا میرا حق تھا، میں سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر ہوں جی. ایجنڈے میں نے معاملہ شامل کروایا تو اس پر وفاقی وزیر علیم خان صاحب کو جواب دینا پڑا تو بھڑک اٹھے، اور وزیر موصوف کو برا لگا ہے، یہ کیوں پوچھ رہا ہے. میں نے کہا کیوں پوچھا ہے، میں نے کہا پوچھ کیوں نہیں سکتے اگر یہ ایماندار ہے. بہر انہوں نے باقاعدہ طور پر موقف دیا، اور اس پر سوشل میڈیا پہ اچھا خاصا جسے کہتے ہیں نا گمسان کا رن پڑا ہوا جی، اچھا خاصا رن پڑا ہوا، اور اس پہ اچھی خاصی بحث. میں کہتا ہوں اتنی عزت افزائی ہو رہی ہے، اتنی عزت افزائی ہو رہی ہے کہ جتنا کہیں کم ہے جی. ادھر انہوں نے مزید کہا، انہوں نے کہا این ایچ اے کی کرپشن، پلوشا خان کریں این ایچ اے کی کرپشن کسی سے چھپی نہیں ہے، اور کمیٹی میں ہونے والی بدتمیزی کے معاملے کو میں اپنی پارٹی تک بھی لے کے جاؤں گی، یعنی اس کو زرداری صاحب سے ٹیک اپ کراؤں گی، اس کو بلاول صاحب سے ٹیک اپ کراؤں گی. اور وزیر اعظم کو بھی اس طرح کے وزراء کو کابینہ سے نکالنا چاہیے. باقاعدہ مطالبہ کیا وزیر اعظم کو کہ اس طرح کے بندے کو جو کرپٹ آدمی ہو، جو 10-10 کلومیٹر سڑک بنوائی ہو اور بدتمیزی بھی ایسے کرتا ہو، اس طرح کا بندہ وزیر بھی اور کاروبار بھی کر رہا، تو اس کو کابینہ سے نکلنا چاہیے. تو سینیٹر پلوشا خان نے یہ اسٹینڈ تو لیا، اور میں آپ کو بتا دوں اس نے لحاظ نہیں کرنا. پلوشا خان صاحبہ لحاظ نہیں کرتی، وہ پھر ہر اس طریقے سے بولتی ہے. اچھا، اس کے ساتھ ایک خبر یہ، آج آپ کو پتا کابینہ کا اجلاس تھا، میں نے اس کو دوپہر میں رپورٹ کیا، اس کے کچھ فیصلے سامنے آئے. ان فیصلوں کو کوئی اور نہیں جی، معاون خصوصی شفیع جان صاحب نے آ کے پلیس کیا، عوام کے سامنے رکھا کہ جی ہم نے فیصلے کیا کیے. سب سے پہلے جی انہوں نے کہا وزیر اعلیٰ نے سی ٹی ڈی اور اسپیشل برانچ کے لیے 17 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا. اب یہ کارکردگی دیکھیں، احتجاج اپنی جگہ پہ وہ جب ہوگا وہ ہوگا. وزیر اعظم سید آفریدی نے سی ٹی ڈی اور اسپیشل برانچ کے لیے 17 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا. 7 ارب روپے کی ایلوکیشن ہو گئی، جس میں آرمز، انفراسٹرکچر یہ سب لینا ہے، ہیومن ایچ آر کو کریڈٹ کیا جائے گا جی، گاڑیاں واڑیاں سب کچھ. اسپیشل برانچ کے لیے 14 ارب روپے اسپیشل برانچ کے لیے الگ پیکج ہوگا. وہ آج یہ 17 ارب علیحدہ، 14 ارب علیحدہ اور 7 ارب علیحدہ، یہ انہوں نے سیکیورٹی اور اس کے حوالے سے چاہے اس کی انہوں نے ضرور کہا اس میں
کہ NFC کے حوالے سے ہمارا حق نہیں مل رہا، اس وجہ سے ہم بہت سی چیزوں کا خیال نہیں رکھ پا رہے۔ دوسرا، سوات کو 2 ضلعوں میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا جی۔ پہلا ضلع سوات ہوگا، دوسرا ضلع ہوگا بر سوات، اور سوات کو 2 ضلعوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا، اور مٹا اس کا دارالحکومت ہوگا۔ پہلے سوات کا یعنی وہ جو منگورا تھا مین سوات کا، اب مٹا ہوگا، یعنی 2 سوات بنا دیے۔ تو اس کا مطلب ہے یہاں صحت کے حوالے سے، ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے یہ بھی ایک بہت آسان فیصلہ ہے، کہ بہت بڑا ہے سوات کا ایریا نا، یہاں یہ چیزیں جی۔ دوسرا، شفیع جان کہتے ہیں کہ عمران خان کے دور حکومت میں G11 اسلام آباد میں پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا، جس کا دورہ عمران خان صاحب نے بغیر پروٹوکول کے کیا تھا۔ عمران خان کے ویژن کے مطابق سہیل آفریدی بھی آگے بڑھے اور ریڑھی بانوں کے لیے ماڈل پروجیکٹ ہوگا۔ اچھا، یہ بڑا زبردست ہے، 1.5 لاکھ کے قریب ریڑھی بان ہے جی، آج ان کو باقاعدہ طور پر منظوری دی گئی ہے 43ویں کابینہ اجلاس میں، احساس ریڑھی بان پروگرام کے تحت۔ پنجاب میں ریڑھی بانوں کو آپ کو پتا ہے کس طریقے سے اٹھایا جا رہا ہے، ریڑیاں توڑی جا رہی ہیں، کیا کیا جا رہا ہے، کیا نہیں کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، ان کو پوری قانونی ہوگی، ان کی تحفظوں پر رجسٹریشن کی جائے گی، اور 1,40,000 ریڑھی بانوں کو تحفظ دیا جائے گا۔ تو یہاں احساس پروگرام اپنی جگہ پر ادھر انٹیکٹ رکھنے کی کوشش بھی کی گئی ہے۔ اچھا، میری خبر ظاہر سرکاری یوٹیوب ہے، اور عظما بخاری صاحبہ بولتی ہیں، تو پھر بول رہا ہوں یہ ان کے معیار کا نہیں ہے۔ عظما صاحبہ جس معیار کی پولیٹیشین ہے نا، کم از کم غلط چیز ہے یہ تو، بڑے بڑے لوگ اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ میرے خیال ہے شہباز گل صاحبہ کے مقابلے میں وہ یہ کر رہی ہیں جو کچھ بھی ہے۔ وہ کہتی ہے عمران خان کے چیک اپ کے لیے نا حکومت 30 ڈاکٹر بھیج چکی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں، ہٹے کٹے ہیں، لیکن ابھی تک سائیکولوجسٹ نہیں بھیجا۔ ابھی وہ جو عمران خان صاحب کے ٹویٹ کا جو والا معاملہ تھا نا، یہ ابھی تک اس کا جواب آ رہا ہے۔ جس دن وہ چلا گیا تو میری بات لکھ لیں کہ پورا پرچہ لکھ کر لائے گا۔ میں نے بولا ان کا معیار نہیں پتا، ایسے بندے کے متعلق بات کریں عظما صاحبہ جو آپ کو جواب دے سکے، کوئی بھی ہو، ایسے بندے سے متعلق بات کریں۔ کیا فائدہ کسی کو باندھ کے اس سے بات کرنے کا، بلکہ باندھ کے کیا آنکھوں سے اوجھل کر کے اس سے بات کرنے کا، جس کا رسپانس بھی نہیں آ رہا، کیا فائدہ۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔